अस्सलाम अलैकुम और अस्सलाम अलैकुम। बहुत बहुत मुबारकां जनाब मुस्लिम लीग नून के आज शेर हमजा शहबाज साहब बाहर आ गए हैं और अब पेशन गोइयाँ ये की जा रही हैं कि जनाब अनकरीब जो है वो शहबाज शरीफ साहब भी बाहर आ जाएंगे। ठीक है। और ये मीडिया जो नेगेटिव मीडिया है ना वो और ड्रामे कर रहा है। वो कह रहा है जी हुन मरीम नवाज का जेड़ा ना वो बयानिया ख़त्म हो जाएगा ये वो, जबकि मरीम नवाज ने कहा है एक एक ते दो 11 होंदे ने एक एक ते दो 11 होंदे ने और मेरा भाई बाहर आ गया, असी मिल के सारा करांगे। चलो ये तो फिर सारा वो देखने वाले की नज़र होती है ना कि वो क्या उसको कैसे वो करता है। ठीक है। तो आप दोस्तों को जनाब आज ये घूमती चाय का बहुत बहुत सलाम। और अपनी चाय देख लो किस तेज़ी से घूम रही है शहबाज शरीफ के बाहर आने के बाद। ये देखें, ठीक है जी। तो हुणे तुहानू दसने आ कि मिठा घट है कि नहीं। ठीक है। हाँ जी, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक है। तो बहुत सारे दोस्तों ने फरमाइश की है, तो मैं आपको बता दूं कि आप मेरे ना व्हाट्सअप नंबर पे या कॉल करते हैं ना, कॉल करें या मैसेज करें तो फिर वो आप इस फरमाइश में शामिल हो जाते हैं। वैसे जो कमेंट्स में करते हैं ना तो वो कई दफ़ा मुझसे इग्नोर हो जाते हैं। तो आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप अगर इस वीडियो में घूमती चाय के क्लब में शामिल होना चाहते हैं तो फिर आप जो है वो क्या कहते हैं उसको, व्हाट्सएप पे कॉल करें या आप व्हाट्सएप पे मैसेज करें। ठीक है। और व्हाट्सएप का नंबर है 030047257552। ठीक है जी। अब इसका लेते हैं सिप और आप बताएं जी कि मिठा घट है या ज़्यादा है। अच्छा, कई बंदे तो ये बताते हैं कि सर जी आज थोड़ी चाय ठंडी बड़ी सी। मैंने कहा यार बड़ा कमाल है कि आप सही जान लेते हैं, सही जान लेते हैं। हाँ हाँ हाँ, आज चाहे हमजा शहबाज के नाम है, चाहे आप जो मर्जी हो जी, हमजा शहबाज आपके नाम का सिप। इलायची वाली है भाई, हमजा शहबाज की चाय इलायची वाली है। ठीक है। तो आज हमजा शहबाज के नाम की हो गई है। और जिन दोस्तों ने हमें फरमाइश की है तो उनमें वो मैंने बताया ना, जिन्होंने कॉल की है तो उनका उनका मैं नंबर नाम ले रहा होता हूँ आम तौर पे ना। तो कराची से हमारे जनाब बहुत लिसनर हैं, उन्होंने टेलीफोन भी बात की है। सैयद फहमीदा अयाज कराची से हैं, उनके नाम फहमीदा के भी और उनके जो हस्बैंड हैं सैयद अयाज साहब उनके नाम के भी। ये जी बहुत बहुत घूमती चाय कानूनी टीवी। ठीक, जिंदाबाद। और अब हमारे दोस्त हैं मदीना से जनाब तारिक अज़ीज़ साहब, वो हमेशा फ़ोन पे बात करते हैं, हम गपशप लगाते हैं, दोस्ती आगे बढ़ाते हैं। और उनके जानने वाले हैं कोयटा से मलिक मोहम्मद इसहाक ख़ान बाज़ई। उनको जी आपका नहीं बहुत सलाम। आप मदीना में बैठे हैं, कोयटा वाले हैं, मदीना में बैठे हैं मेरा ख्याल है वहाँ पे। और उनकी जनाब अब्दुल अज़ीज़ साहब ने बड़ी तारीफ़ की है, हाजी मोहम्मद आबिद साहब मदीना वाले। तो हाजी साहब आपको बहुत बहुत सलाम और चाय भी आपके नाम। और एक शेख अरशद साहब का भी नाम शायद उन्होंने लिखा है, तो उनको भी घूमती चाय का बहुत बहुत सलाम। और तारक अजीज साहब आपको तो बहुत सलाम हो ना, बहुत ज़्यादा सलाम हो। ये डेरा गाजी खान से जनाब शेख अरशद साहब का है। तो और दोस्तों ने भी कहा है, तो मैंने यही कहा है कि जी आप मुझे कॉल करेंगे ना तो फिर इंशाल्लाह ताला आपको भी घूमती चाय का सलाम हो और ये सलाम लाखों बंदों तक पहुंचता है। ठीक है।
تو بندہ بندے کا دارو ہوتا ہے، ایک دوسرے سے کام بھی آتا ہے. ٹھیک ہے جی. اب دیکھتے ہیں کہ یہ کیسی جناب گھومتی چائے ان لوگوں کی کیسی بنی ہے. بتایا لاچی والی ہے یار، آج بہت مزے کی ہے اور بیگم نے بنائی ہے بھائی. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ خیریت ہے؟ اور آج ہم نے آپ کے ساتھ گپ شپ لگائی ہے، بڑا مزہ آیا ہے. حمزہ شہباز والی ویڈیو کا تو بہت ہی مزہ آیا ہے. اور میں آپ کو بتا دوں کہ یوٹیوب پہ سب سے پہلے خبر قانونی ٹی وی نے دی ہے. یہ میں آپ کو پکی بات بتا رہا ہوں. یوٹیوب پہ آپ اس کے ٹائم دیکھ لیں، سب سے پہلے خبر حمزہ شواب کی ضمانت کی وہ دی ہے قانونی ٹی وی نے. ٹھیک ہے جی. اور باقی آج مریم نواز صاحبہ نے بڑی منجی ٹھوکی ہے، سب کی ملا کے کسی کو نہیں چھوڑا انہوں نے، نہ کوئی خفیہ والوں کو، نہ کوئی سامنے والوں کو. اور انہوں نے یہ بتا دیا ہے کہ ہمارے پاس جو ڈسکا میں بندے گرفتار ہوئے تھے، اغوا ہوئے تھے، وہ سارے نام موجود ہیں، اور آپ خود ہی بتا دیں تو زیادہ بہتر ہے. اب ڈسکا کا جو الیکشن ہے نا 75 حلقے کا، اس کا جناب کل رزلٹ آئے گا کل. اب اس میں یہ ہے کہ جناب یہ وہ لازمی ہو جائے گا، اس کا کوئی کلیئر تو انشاءاللہ ہوگی، کوئی ڈیٹ دیں گے. نون لیگ اب مطالبہ کر رہی ہے کہ وہاں پہ نئے الیکشن کروائیں پورے حلقے میں، اور پی ٹی آئی جو ہے وہ کہہ رہی ہے 20 حلقوں میں کراؤ، جو 20 حلقے ہیں نا ان میں کراؤ جن میں شکایت ملی ہے. شکایت تو بڑی ڈاڈھی ملی ہے. تو وہ ویڈیو آپ سے شیئر کی ہے. ابھی ایک تازہ ویڈیو آپ کے سامنے لیک ہوئی ہے، پتہ ہے فردوس عاشق اوان کی. انہوں نے کہا ہے کہ ہم رانا ثناءاللہ کے خلاف ایف آئی آر کٹوانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ایف آئی آر بالکل تگڑی ہونی چاہیے اور اس سے وہ بچنے نہیں چاہیے. یہ اس کی ویڈیو لیک ہوئی ہے. شرم کرو فردوس عاشق اوان، تردید کرو کہ یہ ویڈیو تمہاری نہیں ہے، تردید کرو. یہ تمہاری ویڈیو ہے جو لیک ہوئی ہے جناب سوشل میڈیا پہ. آپ ادھر بیٹھی ہیں، ٹی وی کی طرف منہ ہے آپ کا، اور آپ کہہ رہی ہیں کہ رانا ثناءاللہ کے خلاف پرچہ کٹوانے کے لیے یہاں بیٹھی ہوں ڈسکا میں. تو آپ وہ پرچہ کٹوانے کی کوشش کر رہی ہیں، ڈسکا ہے یا وزیر آباد ہے. ٹھیک ہے. تو بڑی زبردست تقریریں ہوئی ہیں جناب. اور اس کے علاوہ مریم نواز صاحب نے تو آپ کو پتہ ہے نیب کو، یہ الیکشن کمیشن کو، اسٹیبلشمنٹ کو، سارے اداروں کو کھلا چیلنج دیا ہے. نواز شریف صاحب نے بھی رات کو بڑا کھلا چیلنج دیا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ اٹھا لیا ہے، یہ وہ، ایسی کوئی باتیں ابھی پکی خبریں نہیں ہیں. یہ اندازے ہیں، ہمارے ہم لوگوں کے اندازے ہیں، کیونکہ 8 کے 8 ضمنی الیکشن میں پی ٹی آئی ہاری ہے. تو یہ اندازے ہم کر سکتے ہیں، باقی کنفرم خبر ابھی نہیں ہے. کل آپ کو انشاءاللہ وہ نواز شریف کے حوالے سے کوئی خبریں اچھی بتائیں گے، انشاءاللہ اچھی بتائیں گے. اس کے لیے علیحدہ ایک ویڈیو چاہیے ہوتی ہے، تو یہ گھومتی ویڈیو ہے. فی الحال اسی کے اوپر ہی آپ گزارا کریں. تو آج بڑا مزہ آیا ہے، چائے بہت اچھی ہے. اس کا ٹیسٹ ایک دفعہ آپ اس کا جو کلر ہے نا وہ دیکھیں اور آپ کو بہت اچھی لگے گی. یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، کھیت بہت مزے کی چائے ہے. تو ہم آپ سے انشاءاللہ یہ گپ شپ لگائے رکھیں گے. اس چائے کو ذرا آپ شیئر کریں. اور یہ گھومتی لائٹ موڈ والی چائے ہے، نیازی بھگائے ہے اور مزہ بھی آئے ہے. اور نیازی صاحب کو ہم کہہ رہے ہیں کہ پاکستان سے زندہ بھاگ، بھاگ نیازی بھاگ. شہباز آ گیا ہے، بھاگ نیازی بھاگ. حمزہ شہباز آیا ہے، بھاگ نیازی بھاگ. ٹھیک ہے. تو باقی جناب میں نے بتا دیے. اس ویڈیو میں اپنا نام شامل کرانے کے لیے آپ نے مجھے ٹیلی فون کرنا ہے 03004725 پہ. ٹھیک ہے جی. یہ آپ نے وہ کرنا ہے، پھر آپ بھی اسی ہمارے کلب میں شامل ہو جائیں گے.
بہت مزہ آ رہا ہے یار، بہت مزہ آ رہا ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو جو قانونی ٹی وی کو پسند کرتے ہیں ان کا بہت بہت شکریہ۔ قانونی ٹی وی آپ کا ٹی وی ہے، سبسکرائب کریں یا نہ کریں، شیئر کریں یا نہ کریں، یہ آپ کا چینل ہے۔ قانونی ٹی وی زندہ باد۔